बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्बे करीम के इसमें अज़ीम से जो मेरा आपका सबका रोज़ी रसा है। दुरूदो सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आपको सलाम अर्ज़ करता है। तहसील गुजरात सियासत की गर्मा गर्मी, और इसी गर्मा गर्मी में अब नून लीग के अंदर ही एक महाज गर्म हो चुका है। जी नाज़रीन, नवाबज़ादा ख़ानदान गुजरात का, और बड़ी तुंदी और तेज़ी आ गई है पार्टी के एक धड़े के ख़िलाफ़ ही बयानात में। और क्या माजरा है, चौधरी वलायतुल्लाह अवैस ने भी बाकायदा तौर पर MPA का इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया है। PP 31 से इस पर नवाबज़ादगान को किस बात का गम गुस्सा है, और चौधरी वलायतुल्लाह अवैस क्यों क्लेम करते हैं इस नशिस्त पर कि माजी में उनके फूफा चौधरी गुलाम सरवर भूच यहाँ से 2 बार MPA मुंतखब हो चुके हैं, तहसील नाज़िम गुजरात के रह चुके हैं। आइए मैं आज अपनी इस वीडियो में आपके सामने सारे हालात तज्ज़िये की रोशनी में रखे देता हूँ। नाज़रीन, वाक़या कुछ यूँ हुआ कि कुछ रोज़ कबल नवाबज़ादा ख़ानदान ने अपने इख्तलाफात भुलाकर एक फ़ैसला किया मीडिया के सामने कि नवाबज़ादा गज़नफ़र अली गुल मुत्तफ़िक़ा तौर पर MNA के उम्मीदवार हैं और नवाबज़ादा हैदर मेहदी MPA के उम्मीदवार हैं। आइंदा अगले 5 साल बाद हैदर मेहदी MNA पे चले जाएंगे और नवाबज़ादा ताहिरुल मुल्क उम्मीदवार बनेंगे, या ख़ुद या किसी को भी सूबाई नशिस्त पर। इसके बाद क्या होता है, एक बयान आता है अली वड़ाइच कुल्ला चोर की जानिब से कि जनाब मैं भी उम्मीदवार हूँ नून लीग की जानिब से जलालपुर जट्टा वाली सीट पर, जहाँ से नून के मेजर मोइन नवाज़ वड़ाइच रह चुके हैं MPA। और जनाब इधर से बयान आता है चौधरी वलायतुल्लाह अवैस का कि जनाब मैं भी PP 31 से उम्मीदवार हूँ अगले इलेक्शन के लिए, जहाँ से मुतवक्का उम्मीदवार हैं नवाबज़ादा हैदर मेहदी। अब एक और पैनल का जिक्र आया कि जनाब ताहिरुल मुल्क MNA पे चले जाएंगे, नीचे 2 विंग होंगी, अली वड़ाइच कुल्ला चोर वलायतुल्लाह अवैस। फिर एक खबर, एक तज्ज़िया आया कि जनाब हल्का NA 68 की डिमांड है लोगों की कि चौधरियों की टक्कर नवाबज़ादा ख़ानदान तो हो नहीं सकता, क्या करें। और चौधरी आबिद रज़ा साहब को आवाम पुकार रही है कि आप आएँ गुजरात के चौधरियों के सामने। अब इसके बाद क्या हुआ, एक रद्द अमल है नून लीग के नवाबज़ादा ख़ानदान के धड़े की जानिब से, उनके वोटर्स और उनके सपोर्टर्स की जानिब से। नाज़रीन, अगर आप फेसबुक इस्तेमाल करते हैं, सोशल मीडिया पर हैं, तो आप जाएं और सर्च करें नवाबज़ादा अली मेहदी, ये गालबन बैरून मुल्क हैं, इनकी आप ID चेक करें और इनकी वॉल खोलें। उस पर जनाब कमाल की ज़ुबान इस्तेमाल की जा रही है, और चौधरी आबिद रज़ा के हवाले से तुंदो तेज़ बयानात हैं, और चौधरी वलायतुल्लाह अवैस के हवाले से तुंदो तेज़ बयानात हैं। और तो और इन्होंने जो लोग जो इस दुनिया से जा चुके हैं उनको भी नहीं बख्शा। गुलाम सरवर भूच जो हैं 2 बार MPA रह चुके, तहसील नाज़िम रह चुके हैं गुजरात के, चौधरी बरादरान के बड़े ही मजबूत साथी थे, उनके ख़िलाफ़ भी बड़ी अजीब सी बयानबाजी सोशल मीडिया पर जारी है। सवाल ये है कि अभी कबल इस वक्त ये क्या है, क्या गुजरात के हर बासी को या पूरे पाकिस्तान का कोई भी शहरी हो, किसी को सबको हक हासिल नहीं है कि जो चाहे इलेक्शन में उतरे, पार्टी को टिकट के लिए अप्लाई करे। तो इस पर इतना गम गुस्सा, इतनी नफ़रत अंगेज़ मुहिम जो सोशल मीडिया पर चला दी गई है, ये क्या ज़ाहिर करती है? ये नवाबज़ादा ख़ानदान के अंदर कोई उनके कोई खौफ है, या उनका कोई हालात का जबर जो है आने वाले दिनों का वो उनको सता रहा है? मैं आपके सामने तज्ज़िया रखता हूँ। पहले चौधरी वलायतुल्लाह अवैस ने एक बयान दिया है, आज अखबारात में रिपोर्ट हुआ है। उनका ये कहना है नाजरीन कि नवाबज़ादा ख़ानदान की इंतहाई कमज़ोर इंतहाबी मुहिम ने नून लीग के बयानिए को मुतासिर किया है गुजरात में। और आपको याद होगा, इससे पहले चौधरी आबिद रज़ा ने जब एक बड़ा एहतजाजी मुजाहरा किया गुजरात में चौधरियों के ख़िलाफ़, उसमें भी उन्होंने कहा था कि तहसील गुजरात के नून लीग के कुछ दोस्तों की कमज़ोरियों के बायस ज़िला गुजरात में नून लीग उतना पनप नहीं सकी। अब ये एक फ़िज़ा गर्म है, नवाबज़ादा ख़ानदान को ये तासुर दिया जा रहा है कि शायद नून लीग ज़िला गुजरात की क़यादत के अंदर ही उनको शायद कार्नर करने की कोशिश की जा रही है, उनको सियासत से आउट करने की कोशिश की जा रही है। और उधर से नवाबज़ादा ख़ानदान के नौजवान जो सपूत हैं घराने के या सपोर्टर्स हैं, उन्होंने एक बड़ी ही नफ़रत अंगेज़ मुहिम सोशल मीडिया पर बग़ैर देखे सुने जल्दबाजी में शुरू कर दी। अरे कल आने तो दें, क्या होगा आने वाले वक्त में? आप भी टिकट के उम्मीदवार हैं, वलायतुल्लाह अवैस भी हो सकते हैं, कोई और ज़ैद बकर भी हो सकता है। पार्टी जिसको टिकट देगी उसको मैदान में उतरना है। अच्छा जनाब, अब मैं आपके सामने रखता हूँ चौधरी वलायतुल्लाह अवैस के ख़ानदान की मुख्तसर सी सियासी तारीख़ कि वो क्यों दावा करते हैं इस सूबाई नशिस्त पर। जी नाज़रीन, डोइया ख़ानदान के चश्मा चिराग हैं चौधरी वलायतुल्लाह अवैस,
اور ان کے ابا و اجداد چودھری ریاست علی ہوں، چودھری عنایت، اور یہ سارے سیاست میں رہے ہیں، ممبر ضلع کونسل بھی بنتے رہے ہیں، چیئرمین بھی بنتے چلے آئے ہیں۔ تو اب چودھری ولایت اللہ اویس خود اپنے باپ دادا کی سیاسی ورثے کو لے کر وہ متعدد بار اپنی اس آبائی یونین کونسل دلاور پور سے ناظم منتخب ہوئے ہیں، چیئرمین بھی بنتے چلے آئے ہیں، اور برس ہا برس کی رفاقت انہوں نے ختم کی گجرات کے چودھریوں کے ساتھ، اور وہ اب ایک مضبوط دھڑا ہے نون لیگ کا اور چودھری عابد رضا کے ساتھ ہوتے ہیں۔ چودھری غلام سرور بھوج جو کہ ان کے پھپھا ہیں، وہ 2 بار گجرات سے MP منتخب ہوئے، اور انہوں نے روایتی جو حریف تھے گجرات میں چودھریوں کے، نوابزادہ خاندان، ان کو شکست دی۔ اور ناظرین اس کے بعد چودھری غلام سرور بھوج تحصیل ناظم گجرات منتخب ہوئے، اور وہ چودھریوں کے ایک درینہ رفیق کار تھے۔ چودھری برادران نے ان کو ہی تحصیل ناظم کے لیے موزوں امیدوار جانا، مضبوط امیدوار جانا، اور بتایا یہ جاتا ہے کہ انہوں نے پنجاب بھر میں جتنے تحصیل ناظمین کے امیدوار تھے ان سب میں سے لیڈ جو تھی بھاری، وہ واضح اکثریت کے ساتھ اپنی سیٹ انہوں نے جیتی۔ اس کے بعد ناظرین وہ جیل میں تھے اور سزائے موت کے قیدی تھے۔ اس کے بعد پھر وہ وہاں سے وہ بیمار ہوئے اور دائی اجل کو لبیک کہہ گئے، اگرچہ کہ 2 خاندانوں کا، کوٹلا خاندان کا، ڈویاں خاندان کا، بوجھ خاندان کا راضی نامہ ہو چکا تھا۔ افسوس کہ ان کی زندگی نے وفا نہ کی اور وہ آزاد جو زندگی تھی اس کی فضاؤں میں سانس نہ لے پائے۔ اب ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چودھری ولایت اللہ اویس کا یہ بجا دعویٰ ہے کہ ہم خود بھی ایک عرصے سے سیاست میں ہیں اور ہمارے ڈیرے ہر وقت کھلے رہتے ہیں، اور دوسری جانب ان کے پھپھا چودھری غلام سرور بھوج ایک بڑے دبنگ اور جرت مند لیڈر تھے۔ وہ 2 بار اگر اس حلقے سے MP منتخب ہوئے ہیں، نوابوں کے سامنے وہ ٹکر کے امیدوار تھے، تو یہ ایک دعویٰ ہے چودھری ولایت اللہ اویس کا کہ جناب ہمارا وہاں ووٹ بینک ہے، ہمارا دھڑا ہے، ہم لوگوں کی خدمت کے لیے ہمہ مصروف ہوتے ہیں، ہمارے ڈیرے عوامی ہیں، کھلے رہتے ہیں، ہم جا کے لاہور اسلام آباد ڈیرے نہیں لگا لیتے الیکشن ہارنے کے بعد۔ تو یہ تو جی ان کا ایک دعویٰ ہے۔ ناظرین میرے ذرائع کے مطابق کچھ عرصہ سے چودھری ولایت اللہ اویس اس حلقے میں یعنی PP 31 میں غمی خوشی میں تواتر سے جاتے ہوئے دیکھے جا سکتے ہیں۔ ویسے بھی ان کا ایک رابطہ بڑا ہموار ہے، وہ گجرات کے تقریباً جتنے بھی سیاسی گھرانے ہیں، سماجی خاندان ہیں، ان کے غمی خوشی میں وہ شریک ہوتے رہتے ہیں، نوجوان لیڈر بھی ہیں۔ اور چودھریوں کے جب وہ ساتھ تھے تو گجرات میں وہ پبلک سیفٹی کمیشن کے چیئرمین کے عہدے پر بھی فائز رہ چکے ہیں۔ ان سارے حالات کو دیکھا جائے تو وہ دعویٰ تو کر سکتے ہیں کہ میں آئندہ الیکشن میں نون لیگ کا ایک بڑا مضبوط امیدوار ہو سکتا ہوں، اور اب قیادت نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ نوابزادہ خاندان کے نوجوان سپوت حیدر مہدی یا چودھری ولایت اللہ اویس، ان دونوں میں سے جماعت کس کو ٹکٹ کے اہل جانے گی، اور آنے والے دنوں میں یہ کھیل مزید تیز ہوتا جائے گا، جوڑ توڑ کا، اکھاڑ پچھاڑ کا، اور پارٹی کے اندر ہی سازشوں کا بھی۔ تو بڑی ہی دلچسپ صورتحال ہے، لیکن میں آخر میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ الیکشن لڑنا پاکستان کے ہر شہری کا حق ہے، آئین پاکستان اس کو یہ حق دیتا ہے۔ وہ جہاں چاہے جس حلقے سے کاغذات نامزدگی داخل کروائے، وہ جس بھی جماعت سے وابستہ ہے اس جماعت کو وہ پارٹی ٹکٹ کے لیے درخواست بھی دے دے۔ اس پر ناراض ہونے کی، نفرت انگیز مہم چلانے کی، اپنی جماعت کے اندر ہی ایک محاذ کھول دینے کی میں نہیں سمجھتا کہ کوئی قبل از وقت کوئی ایسی ضرورت ہے، لیکن کیا کریں، سیاست کی گرما گرمی ایسے ہی چلتی ہے۔ ناظرین آنے والے دنوں میں ضلع گجرات کی سیاست اور بھی زیادہ دلچسپ ہونے جا رہی ہے، کیونکہ کل چودھری خالد اصغر گھرال نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ وہ بھی کاف لیگ کے مضبوط امیدوار ہیں اسی PP 31 سے۔ تو یہاں ایک اور بڑی دلچسپ صورتحال ہونے جا رہی ہے مستقبل میں، چودھری خالد اصغر گھرال، چودھری ولایت اللہ اویس، یا اگر چودھری شجاعت نواز اجنالہ، نوابزادہ حیدر مہدی، یہ سارے کے سارے امیدوار گوجر برادری سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو کیا وہاں جو دیہات ہیں اکثریتی PP 31 کے، وہ گوجر برادری کے دیہات ہیں، تو کیا یہ ایک دوسرے کا ہی ووٹ بینک متاثر کریں گے؟ کون سا امیدوار کس کے لیے ٹکر کا ثابت ہوگا، کس کو جماعت ٹکٹ دے گی؟ اور سوال یہ بھی ہے کہ اگر فرض کریں ولایت اللہ اویس کو ٹکٹ نہیں ملتا تو کیا وہ اعلان بغاوت کرتے ہوئے آزاد امیدوار ہو سکتے ہیں؟ اور اگر دوسری جانب خالد اصغر گھرال کو ٹکٹ نہیں ملتا کیا وہ بھی آزاد لڑ سکتے ہیں؟ اور چودھری شجاعت نواز اجنالہ کو بھی اگر جماعت ٹکٹ نہیں دیتی تو کیا وہ بھی آزاد الیکشن لڑ سکتے ہیں؟ اور یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگلا الیکشن جو ہے اس میں آزاد امیدواروں کی کیا حیثیت ہوگی، کیا وہ لوگوں کو متاثر کر سکیں گے، کس بیانیے پر لوگوں کے پاس جائیں گے؟ ایک جانب مرکزی جماعتیں ہوں گی، نون لیگ ہوگی، پیپلز پارٹی ہوگی، PDM اتحاد میں آ جائے گی، PTI اور کاف لیگ اگر الائنس میں آ جائیں گی، تو پھر بھی دیکھنا ہوگا کہ عوام کو کون سی جماعت یا کون سا امیدوار
آزاد حیثیت میں یا جماعتی حیثیت میں قابل قبول ہوگا، فیصلہ عوام کا۔ اگر عوام کا فیصلہ جو ہے اس کے لیے راہ ہموار کی جائے، کہیں اور سے فرشتے نہ اتریں ووٹوں پہ ٹھپے لگانے کے لیے، تو پھر تو جو لوگوں کی رائے ہوگی وہ سامنے آ جائے گی۔ بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا میرا سیاسی تجزیہ گجرات کی سیاسی صورتحال کے حوالے سے جو تازہ ترین پیش رفت ہوئی ہے، خاص طور پر PP 31 میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنی قیمتی رائے دینا مت بھولیے، کیونکہ آپ کی رائے سے مجھے اپنے تجزیوں کو نکھارنے میں، ان کی نوک پل سنوارنے میں مدد ملتی ہے۔ سلامت رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔